الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسولنا الكريم أما بعد قال الله تبارك وتعالى بلى إن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. اللہ تبارک و تعالی شانہ نے انسانوں کی قیمت صفات کی بنیاد پر لگائی ہے. جس شخص کے اندر جتنی اچھی صفات ہوں گی اسی قدر وہ شخص اللہ تعالی کے ہاں قیمتی ہوگا, اور جس شخص کی صفات جس قدر کمزور ہوں گی ناپسندیدہ ہوں گی اسی قدر وہ اللہ کی نگاہ میں بے قیمت اور بے قدر ہوگا. اپنی قدر و قیمت اگر انسان کو بنانی ہے تو وہ نہ مال سے بن سکتی ہے, نہ جاہ سے بن سکتی ہے, نہ عزت اور مرتبے سے بن سکتی ہے, نہ سندوں اور ڈگریوں سے بن سکتی ہے, نہ محلات سے, نہ حور و قصور سے, کسی چیز سے بھی انسان اپنی قیمت نہیں بنا سکتا. آدمی کی قیمت آدمی کی اپنی صفات کی وجہ سے ہے. جتنی اچھی صفتیں ہوں گی اتنا قیمتی ہوگا. ایک شخص اخلاق مند ہے, اچھی بولی بولتا ہے, سامنے والے کو برداشت کر سکتا ہے, صبر اور حلم سے کام لیتا ہے, اور اخلاق حسنہ اس میں موجود ہیں, صبر کرنے کا عادی ہے, شکر کا مزاج رکھتا ہے, محنت کرتا ہے, کسی کا دست نگر نہیں بنتا, اپنے بل بوتے پر جیتا ہے, یہ شخص چاہے کتنا غریب ہو لوگوں کے سروں کا تاج ہے اور ان کے دلوں میں راحت اور سرور و سکون کا سبب ہے. اور اگر ایک شخص مالدار ہے, دولت مند ہے, بڑے بڑے محلات ہیں, بڑی بڑی جائیدادیں اور جاگیریں ہیں, بڑی ڈگری ہے, بڑا عہدہ ہے, IAS IPS آفیسر بنا ہوا ہے, کلکٹر ہے, منسٹر ہے, بادشاہ وقت ہے, لیکن اگر اس کے اندر اخلاق نہیں ہے, صفات نہیں ہیں, قوت برداشت نہیں ہے, سامنے والے کو سہنے کی صلاحیت نہیں ہے, صبر نہیں, شکر نہیں, اور دوسرے کے مال پر نظر رکھتا ہو, تو وہ شخص کسی کی نظر میں بھی محبوب اور پسندیدہ نہیں ہوتا. تو اللہ نے انسانوں کی قیمت صفات سے لگائی ہے, اور ہم غلط فہمی سے اپنی قیمت مال سے لگاتے ہیں, اور دنیا لوگوں کو دولت کی ترازو میں تول رہی ہے کہ یہ دولت مند ہے تو قیمتی ہے, اور یہ بہت پڑھا لکھا آدمی ہے تو قیمتی ہے. پڑھا لکھا ہونے کی قدر جب ہی ہے جبکہ اس کے اندر اخلاق و صفات ہوں. ایک بہت بڑے محدث ہے, وہ طالب علموں کو نصیحت کرتے ہوئے یوں فرما رہے ہیں کہ اگر تم علم و فن میں 10 گنا بڑھے ہوئے ہو اپنی صفات اور اپنے اخلاق کے اعتبار سے, ادب اور تہذیب کے اعتبار سے, تو اللہ کے ہاں تمہارا مقام نہیں ہے. البتہ تمہارے علم سے تمہارے ادب اور تمہاری تہذیب 10 گنا بڑی ہوئی ہو تو یہ تمہاری عزت اور تمہارے سمجھ کی بات ہے. تو علم کا بڑھ جانا کسی کے لیے کسی کمال کی بات نہیں ہے. علم, محض علم وہ کمال نہیں ہے, وہ علم جو تہذیب و اخلاق کے ساتھ ہو وہ کمال ہے. تہذیب کا رشتہ انسان سے کبھی نہیں چھوٹتا, کبھی ختم نہیں ہوتا. وہ بادشاہ ہے تو مہذب ہے تو قیمتی ہے, غیر مہذب ہے تو لوگوں کی نظر میں بے حیثیت ہے. رعایا اس کی کوئی تعریف و توصیف نہیں کرتی, اپنے دل میں اس کا کوئی مقام نہیں سمجھتی. اگر وہ نوکر ہے, مہذب ہے تو قیمت ہے, اور اگر غیر مہذب ہے تو اس کے مالک کے سامنے اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے. تہذیب, ادب, صفات, یہ ہے انسان کی قیمت. اسی سے انسان کی قیمت لگتی. ایک بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں, حضرت مصلح الدین شیخ سعدی شیرازی رحمہ اللہ. فرما دیں کہ ایک دفعہ شہر میں کسی رئیس نے, نواب نے بڑے بڑے علماء کی دعوت کی تھی.
شہر کے جتنی برگزیدہ ہستیاں ہیں سب کو اس نے بلایا تھا, دعوت دی تھی. تو شیخ سیدھے سادے آدمی تھے اور سیدھے سادے انداز میں وہ وہاں پہنچ گئے دعوت میں شرکت کے لیے, ان کو بھی دی دعوت. تو جو چوکیدار تھے ان لوگوں نے دیکھا کہ ایک آدمی بالکل سیدھا سیدھا سادہ چلا آ رہا ہے, غالباً یہ دھوکہ دے کر دعوت میں شریک ہونا چاہتا ہے, اس لیے ان لوگوں نے ان کو روک دیا. انہوں نے کہا بھائی میں بھی مدعو ہوں. کہنے لگے کہ نہیں, یہاں صرف بڑے بڑے علماء شہر کے مدعو ہیں, آپ جیسے لوگوں کو مدعو نہیں کیا گیا ہے, جائیے یہاں سے نکلی. ان لوگوں نے بہت بے تہذیبی کے ساتھ نکال باہر کیا وہاں سے. تو شیخ سمجھ گئے, فرماتے ہیں کہ میرے دل میں یہ بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی کہ میں بھائی عالم ہوں اور شہر کے بڑے لوگوں کے اندر شمار ہوتا ہے میرا, لیکن یہاں تو کوئی چارہ ڈالنے کے لیے تیار نہیں مجھے, صرف اس وجہ سے کہ بہت عمدہ اور بڑھیا لباس نہیں پہنا ہوا ہوں. تو وہ گئے واپس اور اپنے گھر میں دیکھا اور ایک شاندار لباس پہنا, چوگا ڈالا, پگڑی باندھی, وہ بھی بڑی شخصیتوں کی شکل شباہت بنائی. اور پھر آئے تو جیسے ہی وہ گھر کے قریب میں پہنچے تو جو چوکدار تھے اور چوکیدار تھے یہ سائیڈ میں ہٹ گئے کہ بھائی حضرت کو راستہ دو اندر جانے کو. تو چلے گئے اندر اور جب جا کے دسترخوان پر بیٹھ گئے تو وہ رئیس ان کو جانتا تھا اور وہ اس رئیس کو جانتے تھے. تو انہوں نے کیا کیا کہ کھانا کھانے کے بجائے ایک ایک نوالا اٹھا کر کے بجائے منہ میں رکھنے کے آستین میں ڈالتے تھے, کوئی ایک اس آستین میں ایک اس آستین میں. تو نواب صاحب نگرانی کر رہے تھے, دیکھ رہے تھے, کھلا رہے تھے شوق سے سب علماء کو. کہنے لگے کہ حضرت یہ کیا ہو رہا ہے, یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ تعجب سے اس نے پوچھا. شیخ سادی نے جواب میں فرمایا کہ بھائی اصل میں میں پہلے یہ سمجھا تھا کہ مجھے دعوت دی گئی ہے, لیکن بعد میں پتا چلا کہ لباس کو دعوت دی گئی, تو پھر میں لباس کو کھلا رہا ہوں, پہلے تو میں خود ہی کھانے کے لیے آیا تھا. تو اس نے کہا کیا مطلب, میں سمجھا نہیں. تو کہا یہ جو آپ کے چوکی دار ہیں, میں جب آیا تھا تو مجھے واپس کر دیا گیا, میں جب کھانا کھانے آیا تھا خود کھانے کے لیے آیا تھا, لوگوں نے واپس کر دیا مجھے اور کہا آپ جیسے لوگوں کی نہیں ہے یہاں دعوت, تو میں چلا گیا. پھر خوب بڑھیا لباس پہن کے آیا تو چھوڑ دیا ان لوگوں نے. تو مجھے پتا چلا کہ دعوت لباس کی ہے, ہماری نہیں ہے دعوت, یہ پتا چلا, تو اس لیے لباس کو کھلا رہا ہوں کھانا. تو اس نے کہا اچھا ایسا ہو گیا کہ آپ کے ساتھ قصہ, ٹھیک ہے ہم اپنے لوگوں کو سمجھا دیں گے بتا دیں گے. میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ لوگ قیمت لگاتے ہیں وہ انسان کے مال سے, دولت سے, حیثیت عرفی سے آدمی کی قیمت لگاتے ہیں, اور جو صاحب نظر ہوتا ہے وہ آدمی کی ذہانت سے, علم سے, عمل سے, تقویٰ سے اس کی قیمت لگاتا ہے. حق تبارک و تعالی شانہ سے زیادہ نظر والا کون ہو سکتا ہے؟ اس لیے حق تعالی نے اپنے تمام بندوں کی قیمت ان کی صفات سے لگائی. آدمیت لحم و شحم و پوست نیست, آدمیت جز رضائے دوست نیست. مولانا روم فرماتے ہیں کہ آدمی آدمیت کس کو کہتے ہیں, انسان کسے کہتے ہیں؟ یہ ہڈیوں کو, گوشت کو, کھال کو, اس کی خوبصورتی کو نہیں کہتے آدمیت. آدمیت کہتے ہیں تہذیب کو, اخلاق کو, جو اپنے مالک کو اور اپنے محبوب کو خوش کرنا جانتا ہو اس کو آدمیت کہتے ہیں. تو آدمی بنے ہم سب بن رہے ہیں پر آدمی نہیں بن رہے. ہم تعلیم یافتہ بن رہے ہیں, ہم مالدار بن رہے ہیں, ہم عہدے دار بن رہے ہیں, اور ہم ڈگری ہولڈر بن رہے ہیں. ہم کیا کیا بننے کی فکر میں ہیں, خوبصورت بننے کی فکر میں ہیں, دولت مند بننے کی فکر میں ہیں, لیکن ہمیں اس کا احساس نہیں ہے کہ ہم آدمی بھی بنے. اور آدمی ان چیزوں سے نہیں بنتا. آپ کو بھی تجربہ ہوگا, ہمیں تو بہت تجربہ اللہ پاک نے دیا,
علاقے علاقے کو گھوم گھوم کر انسانوں کو دیکھا پرکھا, بہت بڑے بڑے محلات میں گئے, لیکن وہاں جو تہذیب ہونی چاہیے وہ نظر نہیں آئی. بعض غریبوں کے گھر میں گئے, چھوٹے چھوٹے بچوں کے اندر تہذیب دکھائی دی, تو پتہ چلا اور سبق ملا کہ آدمی کی تہذیب اور اس کی قیمت ان چیزوں سے نہیں, چیزوں سے ہوتی تو یہ بڑے بڑے محلات والے اور امپورٹڈ کاروں میں گھومنے والوں کے سمجھ جائے. ایک دفعہ ہمیں ایک بہت بڑے ڈاکٹر کے ساتھ ان کی خواہش پر جانا ہوا, بڑے آدمی تھے وہ, بہت دولت مند آدمی. تو گاڑی میں جب بیٹھے تو چڑھنے کو چڑھ گیا میں, لیکن وہ سیٹ پر کہیں بیٹھنے کا جی نہیں کرتا تھا, اس لیے کہ اتنی میلی گندی سیٹیں تھیں وہ, اور بچے کھا کے یہ چیزیں جو پھینکے ہوئے تھے اس کے اندر سب نیچے کچرا, سیٹوں پر کچرا, میل دھبے, تیل کے دھبے, اور بڑے رئیس آدمی کی گاڑی تھی. اب وہ خود لے جا رہے تھے, ہم کو دعا ہوا کے لیے اپنے گھر لے جانا چاہتے تھے تو لے جا رہے تھے. اس کے برخلاف بعض لوگ اپنے پیٹ کے لیے محنت کرنے کے واسطے چھوٹی موٹی کار خرید کر کے مزدوری کرتے ہیں, ڈرائیونگ کرتے ہیں, کماتے ہیں, اور ان کی گاڑی دیکھو تو صاف ستھری رہتی. کیوں؟ ان کی طبیعت میں سلیقہ ہے. طبیعت میں سلیقہ نہ ہو تو دولت لے کے کیا کریں گے؟ دولت سے تو سلیقہ نہیں آتا, ڈگری سے تو سلیقہ نہیں آتا, سلیقہ مزاجوں میں ہوتا ہے, طبیعت میں ہوتا ہے. اور ایک انسان دوسرے انسان کو دیکھ کر سیکھتا ہے, اس کو اگر اچھے لوگوں کی صحبت ملی تو اچھے, اور بے تہذیب لوگوں کے ساتھ رہنے سہنے کا موقع ملا تو تہذیب تھی بھی تو ختم ہو جاتی ہے انسان کی. پہلے سے مہذب تھا خاندانی طور پر, اب بے تہذیبوں کے ساتھ رہ رہا دھیرے دھیرے ختم ہو گئی. تو بھائی صفات پر محنت کرنی چاہیے, اپنے بچوں کی بھی صفات پر محنت کیجیے, ان کے اندر صفات آ رہی ہیں کہ نہیں آ رہی. صفات کی اہمیت ہے, صفات کی اگر ہم نہیں سمجھیں گے تو پھر کیا ہے. میں کل ایک بہت پرانا مضمون پڑھ رہا تھا, آج سے 33 سال قبل بنگلور میں دعوت و تبلیغ کے اس وقت کے امیر حضرت مولانا انعام الحسن صاحب رحمہ اللہ نے پرانوں سے خطاب کیا تھا. اس میں بہت سی باتیں, سب باتیں اچھی, لیکن ایک بات بہت ذہن کو لگی, دل کو سمجھنے کے اعتبار سے بہت عمدہ سمجھ میں آئی. یوں فرمایا کہ یہ پرانوں کا جوڑ ہے, پرانا پن کس کو کہتے ہیں؟ تو فرمایا پرانا پن زمانے کے اعتبار سے نہیں ہوتا کہ کتنے سال سے لگے ہوئے ہیں آپ, پرانا پن صفات کے اعتبار سے ہوتا ہے کہ صفات میں کتنی پختگی آئی ہے, صفات حسنہ کتنے آئے ہیں اور صفات رذیلہ کتنے نکل گئے ہیں, اس کے اعتبار سے پرانے پن کو دیکھا جاتا ہے, زمانے اور وقت کی قدامت کے اعتبار سے پرانے پن کو نہیں دیکھا جاتا. تو کتنی قیمتی بات ہے یہ, ہم اس اعتبار سے سوچتے نہیں, بڑے اپنی نظر سے دیکھتے ہیں, اور عام آدمی اپنی نظر سے سوچتا ہے. ہم صرف پرانے زمانے سے 10 سال سے 20 سال سے 50 سال سے لگے ہوئے ہونے کی بنیاد پر پرانا سمجھتے ہیں, اور جو ہمارا امیر و مقتدا ہے وہ اس بنیاد پر پرانا نہیں سمجھتا, وہ یہ دیکھتا ہے کہ صفات میں کتنی پختگی آئی ہے, صفات حسنہ پختہ ہوتے چلے جا رہے ہیں, اضافہ ہوتے چلے جا رہے ہیں, اس کی مقدار کے اعتبار سے پرانا پن شمار کیا جائے گا. نہیں تو ابھی 50 سال سے ہوں, صفات میں ہی بڑھ رہے ہیں تو جہاں کے وہیں ہیں, ابھی نیا ہی کہا جائے گا, ابھی پرانا نہیں کہا جائے گا. ہم لوگ دیکھیے, کوئی آدمی مسلمان ہوتا ہے نا, 50 سال تک بھی کہتے ہیں ہمارے نو مسلم بھائی, بھائی نو مسلم نئے مسلمان کو کہتے ہیں. آپ 30 سال کے ہی ہیں, وہ 50 سال سے مسلمان ہیں, آپ اس کا تعارف کرا رہے ہیں کہ یہ نو مسلم ہے. وہ 50 سالہ نو مسلم ہو گیا اور 30 سال کے آپ 25 سال کے پرانے مسلمان کیسے ہو گئے؟ تو ایک غلط فہمی سی ہے ہمارے ذہن میں کہ جو اسلام میں دوسرے مذہب سے آیا ہے تو وہ نیا ہی رہے گا موت تک بھی, کبھی پرانا نہیں ہو سکے گا, اور جو پہلے سے مذہب اسلام میں پیدا ہوا ہے وہ چاہے کتنا بھی بے دین کیوں نہ ہو, یہ اصل مسلمان, یہ پرانا مسلمان سمجھا جائے گا. تو یہ نہیں ہے,
اللہ بھی یہی دیکھیں گے کہ ان نیا ہے کہ پرانا ہے، یہ نہیں دیکھیں گے اللہ تعالیٰ. اللہ یہ دیکھیں گے کہ اسلام کس میں زیادہ ہے، اللہ کی اطاعت و فرما برداری کس میں زیادہ ہے. اب وہ کسی بھی سمجھیے کہ زمانے کے دلیت بالکل نیچے ST جو بھی کہا جاتا ہے، ایک آخری سے آخری درجے کی کوئی قوم ہوگی، اسلام میں تو نہیں ہے لیکن چونکہ زمانے میں سمجھا جاتا ہے، اس اعتبار سے سوچئے آخری سے آخری درجے کی کوئی حقیر ذلیل قوم ہوگی اور اس نے کلمہ پڑھ لیا، وہ مسلمان ہو گیا اور ماشاءاللہ اس نے قرآن مجید کی تجوید سیکھ لی، تو وہ آپ کا امام بننے کے قابل ہے. اس کی ذات کو نہیں دیکھا جائے گا، اس کے خاندان کو نہیں دیکھا جائے گا، وہ مومن ہے اور قرآن عمدہ پڑھتا ہے. حضور نے فرمایا اقرأکم بالقرآن کو اپنا امام بناؤ، بڑھیا قرآن پڑھانے والے کو امام بناؤ، چاہے وہ کسی نسل کا ہو کسی ذات کا ہو. تو اسلام میں تو قیمت ہے صفت کی، ایمان کی، کتنا ایمان ہے اس کی قیمت ہے، کتنا یقین ہے اس سے قیمت لگے گی، کتنی اسلام، اسلام یعنی اطاعت و فرما برداری، اللہ رسول کی کتنی فرما برداری ہے، اس حساب سے تولا جائے گا. اللہ کے ہاں یہ ترازو ہے، اللہ کے ہاں مال کی، دولت کی، شہرت کی، عورت کی، کوئی ترازو اللہ کے پاس ہے. اللہ کے ہاں ایک ترازو ہے ناکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں سب سے مکرم معزز چاہے کسی خاندان کا ہو وہ ہے اللہ کے نزدیک جس کا تقوی بڑھا ہوا ہے، جس کی پرہیزگاری بڑھی ہوئی ہے. جس کی تقوی اور پرہیزگاری بڑھی ہوئی ہوتی ہے وہ اللہ کے نزدیک مکرم ہوتا ہے، معزز ہوتا ہے. تو ہمیں صفات کی فکر کرنی ہے، اپنی عورتوں میں بھی صفات پیدا کرو، اپنے بچوں میں بھی صفات کی فکر کرو. صفات سے کیا مراد ہے؟ وہ صفات جنہیں اللہ رسول نے پسند کیا ہے وہ آ جائیں، اور وہ صفات جنہیں اللہ رسول نے ناپسند کیا ہے وہ نکل جائیں ہمارے اندر سے. مثال کے طور پر تواضع کو اللہ نے پسند کیا ہے، ہم برابر دیکھتے رہیں میرے اندر تواضع ہے یا نہیں. اور اس کو کہاں دیکھیں؟ عام حالات میں نہیں دیکھو، عام حالات میں جو دیکھیں گے اس کا اعتبار نہیں ہے. کوئی ہم سے بھیڑ جائے، کوئی ہم سے الجھ جائے، کوئی بدتمیزی کی شکل اختیار کر لے، تب تواضع ہے نہیں ہے. تب ہے تو ہے، اور تب نہیں ہے تو کبھی 100 برس رہنے کا بھی کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ تواضع دیکھی وہیں جائے گی جہاں اس کے مقابلے میں تکبر ہو. تو اللہ متکبر ہے، اللہ کے سامنے ہم متواضع ہیں، جھک رہے ہیں، سر جھکا رہے ہیں، ماتھا ٹیک رہے ہیں، اور سامنے والا تکبر کر رہا ہے، تو اس تکبر کے مقابلے میں ہمارا کیا حال ہے؟ اگر ہم اس تکبر کے مقابلے میں تکبر کر رہے ہیں تو صفت نہیں پیدا ہوئی، صفت نہیں پیدا. خالی وقت میں انسان کتنی اچھی بات کرے، کتنی اچھا سلوک کرے، خالی وقت کا نہیں دیکھا جائے گا، ہمیشہ تصادم میں پرکھا جاتا ہے، ٹکرا کے پرکھا جاتا ہے. سنار کے پاس سونا لے کے جائے تو اس کے پاس ایک مہک ہے، وہ اس پر ایک لکیر مارتا ہے اور اس کا کیرٹ بتا دیتا ہے، کس قیمت کا ہے بھائی اور کس معیار کا ہے بتا دیتا ہے. کیوں؟ ٹکرائے، بغیر ٹکرائے نہیں بتائے گا، ٹکرایا جائے گا، بھٹی میں ڈالا جاتا ہے، پھر بتایا جاتا ہے دیکھو اتنا کھوٹ اس میں سے نکل گیا، یہ اور اتنا کھرا ہے، اسے بتایا جا سکتا. تو انسان کی صفات بھی تصادم میں سمجھ میں آئیں. سامنے والا حسد کر رہا ہے، ہمارے اندر صبر کا کتنا مزاج، تب سمجھ میں آئے گا. کوئی بھی ہم سے کچھ نہیں کر رہا ہے تو صبر کہاں، صبر دیکھنے کی جگہ ہی نہیں ہے. وہ صبر تو جب ایسی بات پیش آئے جو تکلیف دہ ہو اور پھر انسان اس کو سہار لے تو یہ ہے. تو دیکھو ہمیشہ تصادم پر اپنے آپ کو پرکھتے رہو، تصادم کے موقع پر. رستہ چلتے چلتے ایک شخص نے بدتمیزی کی ہمارے ساتھ، اس وقت ہمارا حلم کتنا ہے؟ ایک نے ہمیں گالی دے دی تو اس وقت ہماری زبان کھلے تو زبان سے کیا نکلا؟ اس وقت دیکھو، ایک شخص آپ کی تعریف کر رہا ہو کہ آپ ماشاءاللہ بہت بڑی آدمی ہیں، آپ ایسے ہیں، آپ ویسے ہیں، تو ہم اس وقت میں اس شخص کے ساتھ اخلاق سے پیش آئیں تو یہ تو کوئی کمال کی بات نہیں. ایک شخص ہم سے بدتمیزی کر رہا ہے تب ہم اخلاق کے ساتھ پیش آ رہے ہوں تو یہ صفت ہے. تو صفات کو پرکھنا ہے، نہیں ہے تو پیدا کرنا ہے، اور اگر ہیں تو اللہ کا شکر ادا کرنا اور ان کی حفاظت کرنا ہے، اس کی ترقی کی فکر کرنا ہے. کیونکہ کوئی بھی صفت ایک سطح پر نہیں ہوتی ہے، بڑھانے سے بڑھتی ہے، بڑھانا چھوڑ دو تو گھٹتی ہے.
اس لیے جو اچھی صفتیں ہیں ان کو بڑھایا جائے، یعنی ان کو برتتے رہیں گے تو بڑھتی رہے گی۔ جیسے چھری ہے، کہتے ہیں استعمال کرتے رہو تو تیز رہتی ہے، استعمال کرنا چھوڑ دو تو منڈ ہو جاتی ہے۔ اگر ہمارے اندر صبر ہے، صبر استعمال کرتے رہیں گے تو بڑھتا رہے گا، اور اگر صبر کا استعمال نہیں کریں گے تو پہلے تھا صبر کرنے کا مزاج، اب نہیں ہو رہا ہے، اب آدمی بدتمیزی پر اتر آ رہا ہے، جھگڑوں پہ اتر آ رہا ہے، لڑائی پر اتر آ رہا ہے، اور خود ہی بول رہا ہے کہ میں پہلے بہت صبر کر لیا کرتا تھا، اب نہیں کر پا رہا ہوں۔ تو کیوں نہیں کر پا رہا ہوں؟ استعمال کرتے رہتے تو یہ قوت بڑھتی رہتی، اضافہ ہوتی رہتی۔ ہم نے استعمال کرنا چھوڑ دیا تو گھٹنے لگی، کم ہونے لگی وہ خود بخود۔ اس لیے یہ صفت پیدا ہو ہمارے اندر، اور صبر کی صفت پیدا ہو، شکر کی صفت پیدا ہو۔ اپنی بیٹیوں کو بھی سکھائیں، بیوی سی کے لیے تو کیا کہنے، ماشاءاللہ، اس کو بھی سکھائیے۔ لیکن کسی کی بیوی سیکھنے والی نہیں ہوتی، کم از کم شوہر سے تو نہیں سیکھتی، اور کسی سے شاید سیکھ لے، تو اسے چھوڑو، اپنی بیٹی کو تو سکھاؤ، اپنی بچیوں کو تو سکھاؤ کہ صبر کرنا چاہیے، شکر کرنا چاہیے۔ بخاری شریف میں حدیث ہے، کتاب الایمان میں امام بخاری نے تخریج کی ہے کہ سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خطبہ دیا عید کا، اور پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ جو عورتیں آئی ہیں انہوں نے شاید میری بات سنی نہیں ہوگی، تو چلو ان کو وہیں جا کر کچھ سنا دیں۔ چنانچہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان کے قریب میں گئے اور ارشاد فرمایا، یا معاشر النساء تصدقنا، عورتوں صدقہ کیا کرو، صدقہ کیا کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے میرے سامنے جہنم پیش کی تھی اور جہنمیوں کو پیش کیا تھا، تو میں نے اکثر جہنم میں جانے والی عورتیں دیکھی، جہنم کی اکثریت عورتوں کی دیکھی، اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ تم لوگ صدقہ کثرت سے کیا کرو، صدقہ خیرات کیا کرو۔ تو ایک خاتون کھڑی ہوئی، حضرت بلال کا بیان ہے، اور انہوں نے کہا، یا رسول اللہ، وجہ کیا ہے؟ مرد بھی ہیں عورتیں بھی ہیں، وہ بھی نہ اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں، عورتیں بھی کرتی ہیں، مرد بھی اللہ کی عبادت کرتے ہیں، عورتیں بھی کرتی ہیں، مگر زیادہ جہنم میں آپ نے ہمیں کیوں دیکھا؟ کوئی خاص بات تو ہوگی، وہ بتا دیجئے تاکہ ہم اس کی فکر کریں۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ نہیں، وجہ اس کی جہنم میں کثرت سے جانے کی یہ ہے کہ تم لوگوں میں شکر کا مزاج نہیں، شکر کا مزاج نہیں ہے، اور زبان تمہاری بھلی نہیں، بس یہ سبب بن جاتی ہے تمہارے زیادہ جہنم میں جانے کا سبب۔ اور انہوں نے پوچھا کہ کیا ہم اللہ کی ناشکری کرتے ہیں؟ تو فرمایا، نہیں نہیں، اللہ کی ناشکری اللہ کا کفر نہیں کرتی، تکفر نلعشیر، شوہر کی نافرمانی کرتی ہو، ناشکری کرتی ہو، شوہر کی نعمتوں کو جھٹلاتی ہو، شوہر کے احسانات کو نہیں تسلیم کرتی ہو، یہ ہے، اللہ سے اللہ کی ناشکری نہیں کرتے تم، تم لوگ شوہر کی ناشکری کرتے ہو، یہ۔ اور پھر حضور علیہ السلام نے مثال دی اور فرمایا کہ شوہر 40 برس تک اس کے ساتھ بھلا کرے، یا ایک روایت میں الدہر ہے، زمانے دراز تک بھلائیاں کرتا رہے، اور پھر کوئی فرمائش ایسی زمانے میں آئی کہ پوری کرنے کے موقف میں نہیں تھا، تو اس نے کہا کہ مجھ سے مشکل ہے، نہیں کر سکتا، تو تم لوگ اپنی زبان سے اس کا جواب یہ دیتی ہو کہ ماذا البستا ماذا اطعمتا، جب سے صحرا باندھ کے آئی ہوں کیا پھلایا کیا کھلایا کیا احسان کیا، میری کون سی بات مانی آپ نے، تو یہ کہہ دیتی ہو، حالانکہ ایک دہر، ایک زمانے تک وہ تم سے بھلا کرتا رہا اور تم پر احسان کرتا رہا۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ زبان سے لان تان اور بد دعا بہت نکلتی رہتی، اس کو لعنت کر دی، اس کو ملامت کر دی، اپنی اولاد کو لعنت کوسے دیتے رہنا، بعد میں پچھتاتے رہنا، زبان خراب۔ تو دو سبب بتائے حضور نے، اکثریت عورتوں کی کیوں گئی جہنم میں، ایک تو یہ کہ زبان پر لان تان ہے، اور دوسرے یہ کہ اپنے شوہروں کے احسانات کا شکر نہیں ادا کرو، شکر ادا کرو۔ اس مہینے کو نسبت ہے خانواد ابراہیمی کے ساتھ،
اور وہ واقعہ آپ نے سنا ہوگا کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قبیلے بنو جرہم میں ایک خاتون سے نکاح ہو گیا تھا، اور جب تب حضرت ابراہیم اپنے گھر والوں سے ملاقات کے لیے فلسطین سے مکہ مکرمہ آیا کرتے تھے، ایک مرتبہ آئے تو شادی شدہ تھے، وہ گھر پہ دستک دی تو گھر میں ان کی بیوی تھی، بہو تھی حضرت ابراہیم کی، اور حضرت اسماعیل موجود نہیں تھے۔ تو ان سے پوچھا کہاں گئے ہیں، تو کہا ضروریات کے لیے گئے ہیں، حضرت اسماعیل بھی اپنی روزی روٹی کے لیے کچھ محنت فرماتے تھے، کچھ ذریعہ اختیار کرتے تھے، تو اس کے لیے گئے ہوئے ہیں۔ تو پوچھا کیسے بیت رہی ہے، تو بہت تنگی کی صورت حال تھی، اس نے سب شکایتیں کری، کیا آپ پوچھتے ہیں، بہت تنگی ہے، بڑی مشکل سے گزر ہوتی ہے، کبھی فاقہ ہوتا ہے، کبھی مصیبت آتی ہے، ضرورت بھر کپڑے میسر نہیں ہوتے، گھر بھی دیکھیے اس قسم کا ہے، سامان بھی کیسے ہیں کیا ہیں، بہت مشکل میں ہمارا گزارا ہو رہا ہے۔ تو سیدنا ابراہیم نے بہو سے کہا کہ اچھا جب تمہارے شوہر آ جائیں تو ان سے میرا سلام کہنا کہ کوئی مہمان آئے تھے، سلام کہہ گئے ہیں، اور یہ بھی کہہ دینا کہ چوکھٹ مضبوط نہیں ہے، یہ بدل دی جائے، یہ پیغام بھی دے دینا اس کو۔ وہ چلے گئے حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام واپس آئے تو وہ نو وارد کو جانتی نہیں تھی وہ بیچاری، اس نے سب سنا دیا کہ ایک بڑے میاں آئے تھے، انہوں نے آپ کو پوچھا تھا، پھر یہ پوچھا تھا، پھر میں نے یہ کہا، اور انہوں نے مجھے یہ کہا کہ آپ کو سلام کہوں، اور یہ کہ چوکھٹ مضبوط نہیں ہے، یہ اچھی نہیں، اس کو بدل دیا جائے۔ حضرت اسماعیل نے فرمایا وہ میرے ابو تھے اور انہوں نے یہ مجھے تاکید کر دی ہے کہ یہ بیوی ساتھ رہنے کے قابل نہیں، اس کو رخصت کر دیا جائے، چنانچہ انہوں نے اس کو طلاق دی اور علیحدہ کر دیا۔ پھر دوسرا نکاح فرمایا۔ کچھ عرصے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی تشریف لائے تو گھر میں بہو تھی، وہ موجود نہیں تھے۔ کہا کہاں ہیں تمہارے میاں، کا کام کاج کے لیے گئے ہوئے ہیں۔ کیسے بیت رہی ہے، گزر بسر کیسے ہو رہی ہے، تو کہنے لگی اللہ کا بہت کرم ہے، الحمدللہ ہزاروں لوگوں سے اللہ نے ہمیں اچھا رکھا ہے، ہم بہت راحت میں ہیں، آرام میں ہیں، ہمیں کوئی تکلیف نہیں ہے، اللہ کی بڑی مہربانی ہے، میں دیکھتی ہوں بستی میں دوسری عورتوں کو وہ بہت پریشان ہیں، اللہ نے ہمیں ایسا پریشان نہیں رکھا ہے، اللہ کا کرم ہے، اس کا شکر ہے۔ یہ جواب سنا تو آپ نے فرمایا کہ اچھا میں تو جلدی میں ہوں، جب تمہارے میاں آ جائیں تو ان سے کہہ دینا میرا سلام، اور یہ کہہ دینا کہ چوکھٹ مضبوط کر لو، اور چلے گئے۔ حضرت اسماعیل آئے تو سعادت مند بیوی نے سنایا ایک صاحب آئے تھے، انہوں نے آپ کو پوچھا تھا ایسی ایسی بات، وہ کہتے کہ سلام کہو اور چوکھٹ مضبوط کرنے کو کہو۔ حضرت اسماعیل نے فرمایا وہ میرے ابو تھے اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ عورت بیوی بنائے جانے کے قابل ہے، اس لیے میں تمہارے ساتھ اپنے رشتے کو مستحکم و مضبوط کر لوں۔ چنانچہ انہوں نے قدر کی، اللہ پاک نے اسی خاتون کے ذریعے سیدنا اسماعیل علیہ السلام کو وہ اولادیں عطا فرمائی جس میں سینکڑوں پیغمبر، نہیں حضرت اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں سینکڑوں پیغمبر ہوئے اور حضرت اسماعیل کی اولاد میں ایک مگر امام الانبیاء پیدا، سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دادی بننے کا شرف اس عورت کو نہیں ہو سکتا تھا جو اللہ کی ناشکری کرتی ہو اور اپنے گھر کی مصیبتوں کا دوسروں کے سامنے تذکرہ کرتی، ایسی عورت امام الانبیاء کی دادی کیسے بن سکتی۔ اس لیے حضرت ابراہیم نے کہا بدلو، اس سے نہیں چلے گی ہماری نسل نبیوں کی، نبیوں کی نسل شکر گزار بندیوں کے ساتھ چلے گی، یہ تعلیم ہماری بیٹیوں کو دی جائے، یہ تعلیم اپنے گھروں میں سکھائی جائے۔ جب باپ اپنی بیٹی کو اپنے گھر میں تربیت نہیں دے گا تو وہ دوسرے کے گھر میں جانے کے بعد پرائے خاندان کے اندر کوئی تربیت نہیں پائے گی، وہاں تو وہ سہنے پر مجبور ہوگی، مقابلہ ہے وہاں پر، اور وہ مقابلے کو سہتے رہنا پڑے گا، اور نہ سہ سکی تو پھر بڑے بڑے خطروں میں پڑتے رہنا پڑے گا۔ اور اگر باپ بیٹی کو یہ سکھاتا ہے کہ ایک عورت کو اپنے شوہر کے ساتھ وفاداری کیسے برتنی چاہیے اور کیسے اس کے ساتھ اس کی رازدار بن کر دکھ درد کی شریک ہو کر زندگی گزارنا چاہیے تو سکھا کے بھیجنی چاہیے۔ یہ اور بات ہے کہ مردوں کو بھی اپنی عورتوں کے ساتھ
ایسا ہی سلوک کرنا چاہیے. وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ, یہ قرآن کا اعلان ہے, دونوں کے حقوق برابر ہیں. لیکن یہ ہے کہ صفات کیسے پیدا ہوں. اگر اپنے بیٹے کو آپ نے صفات سے متصف نہیں کیا تو وہ پرائی بیٹی کو لا کر اس کے لیے اپنے گھر کو جہنم بنا دے گا. اور اگر آپ نے اپنی بیٹی کو صفات سے متصف نہیں کیا, صفات حسنہ سے آراستہ نہیں کیا, تو اس کو جانا پرائے گھر ہی میں ہے. اور وہ جائے گی تو یا تو لوٹ کر آ جائے گی یا پھر یا وہاں جا کر کے اس کی زندگی کو شوہر کی اجیرن کر دے گی. اس لیے صفات والی بات ہے کہ سب لوگ صفات کی فکر کریں. آدمیت لحم و شحم و پوست نیست, یہ کان, یہ آنکھیں, یہ خوبصورت چہرہ اور یہ بدن, یہ ڈیل ڈول اور یہ طاقتور جسم, یہ کپڑے, یہ وضاقتا, یہ سواریاں, یہ بنگلے, آدمیت نہیں ہیں. آدمیت ہمارے اندر کی صفتیں ہیں. ایک انسان وہ ہے جس سے دوسرے انسان کو کوئی تکلیف نہ پہنچے. تو آدمی بنانا ہے. اپنی اولاد کی تربیت کا کیا مطلب ہے؟ ہم کہتے ہیں تربیت کا کیا مطلب, ارے بھائی تربیت یہ ہے بچوں کو اچھا پہناؤ, اچھا کھاؤ. خود اپنی خواہشات چھوڑ دیا باپ, بہت من چلا تھا جوانی میں, شادی ہو گئی, بچے ہو گئے, اپنی خواہشات چھوڑ دیا, بھول گیا سب تمناؤں کو. اب کیا تمنا ہے؟ یہ بچے کو اچھا کھلاؤں, یہ بچے کو اچھا پہناؤں, یہ بچے کو ہنستا دیکھوں, یہ بچے کو کھیلتا دیکھوں, یہ بچے کو ہیلتی ہو صحت مند دیکھوں. اب سب تمنائیں ختم ہو گئی, یہ تمنا پیدا ہو گئی دل کے اندر. ٹھیک ہے, یہ بھی ہونا ہی چاہیے ایک باپ کے دل میں. لیکن میرے دوستو, حق بچوں کا صرف اتنا نہیں ہے, یہ آدھا ہے, بلکہ آدھے سے کم حق ہے. اصل حق جو ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا بچے کا ایمان مضبوط ہو جائے, اللہ کی ذات عالی پر یقین بن جائے, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ اپنا حبیب سمجھے, اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک اور اپنے دل کا سکون سمجھے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کو ایک والہانہ رشتہ ہو جائے, ایک غیر معمولی جذباتی تعلق ہو جائے. یہ بچے پہ محنت کرو, یہ بیٹی پہ محنت کرو. جب ان سے ایسا عشق ہو جائے گا, ان کی باتیں بھلی لگیں گی اور ان کی باتوں پر چلنے کا شوق پیدا ہوگا اور ان کے جیسے بننے کا جذبہ بیدار ہوگا. اگر ہم ان کی محبت اور معرفت نہیں سکھائیں گے تو پھر بتائیے کہ یہ بچے کسی اور کو اپنا ہیرو بنائیں گے, کسی فلم اسٹار کو بنا لیں گے, کسی جو ہے کرکٹ اسٹار کو بنا لیں گے, یا دنیا دار کو بنا دیں گے, کسی مالدار کو بنا لیں گے, کسی کو بھی بنا لیں گے. کیونکہ دل کسی کو رہنما ضرور بنائے گا. دل ہے نا وہ, اس کو اللہ نے بنایا ہی مرنے کھپنے کے واسطے. کسی پر تو اس کو مرنا کھپنا ہے, اس کا کوئی نہ کوئی مصرف ہے جس پر وہ جان لٹا دے گا. دل بنا ہی اس لیے ہے. تو اگر آپ اللہ کا عاشق نہیں بنائیں گے تو پھر یہ دل غیر اللہ میں سے کسی کو اپنا آئیڈیل اور اپنا ہیرو بنا لے گا, اور جب اس کو بنا لے گا تو پھر اللہ کی پرواہ نہیں کرے گا, رسول اللہ کی پرواہ نہیں کرے گا, کتاب اللہ کی پرواہ نہیں کرے گا, کسی کی پرواہ نہیں کرے گا. جیسے آج ڈیبیٹس میں آنے والی مسلمان کہلائی جانے والی عورتیں اور مرد ہمیں نظر آ رہے ہیں کہ صاحب انہیں اللہ سے کوئی مطلب نہیں, رسول اللہ سے کوئی مطلب نہیں, کتاب اللہ سے کوئی مطلب نہیں. ان کی ایک عقل ہے جو ان کی امام ہے, اور ان کی ایک چاہت ہے جو ان کا دین ہے اور دھرم ہے, اسی کے اوپر وہ بولتے ہیں, اسی کے مطابق وہ جیتے ہیں. یوں نام اللہ کا لیتے ہوں, یوں نام اسلام کا لیتے ہوں, اسلام کی لٹیاں ڈبونے کے واسطے اسلام کا نام لیتے ہوں. یہ لوگ ایسے کیوں ہو گئے؟ اگر ان کا باپ ان کو مسلمان بناتا تو وہ ایسے نہ بنتے. اگر ان کی ماں ان کے دلوں میں عشق رسول پیدا کر دیتی تو پھر وہ ایسے نہ ہوتے. لیکن یہ نہیں کیا گیا. آج ہم دوسروں کا رونا رو رہے ہیں, اخبارات پڑھ کر, سوشل میڈیا پر آنے والی دل گداز اور دل آزار خبروں کو دیکھ کر, سن کر, پڑھ کر ہم دوسروں پر رو رہے ہیں. لیکن ابھی تک ہم نے یہ طے نہیں کیا کہ کیا میں بھی سماج سدھار میں کوئی کردار ادا کر سکتا ہوں, کیا میرا بھی کوئی حصہ ہو سکتا ہے حالات کے بدلنے کے سلسلے میں. ابھی تک ہم نے اپنے بارے میں کوئی فیصلہ نہیں کیا. ہمارا کام لوگوں کے حالات دیکھنا, سننا اور اس پہ تبصرے کرنا. تذکروں اور تبصروں میں زندگی گزر گئی. کچھ آگے بڑھے تو دوسروں کو مشوروں میں تھوڑا وقت لگا دیا. لیکن ماں بدولت بھی کسی کام کے ہیں.
ہمارا بھی کوئی مقام ہے، ہم بھی اپنے نبی کے دین کے لیے کچھ کر کے بتا سکتے ہیں، یا بالکل ناہنجار نکمے ناکارہ عضو ہیں ہم سماج کا، ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے؟ اگر ہم بھی کچھ کر سکتے ہیں تو کیوں نہیں کرتے؟ باتوں تک کیوں ہماری ساری راگ علاف علاف کے ٹائم پاس کر رہے، عمریں نکل جا رہی؟ میں اپنے نبی کی امت کے لیے کچھ کر سکتا ہوں، ارے دروازے کے باہر کچھ نہیں کر سکتا تو چھوڑو دروازے کے اندر کچھ کر سکتا ہوں، اپنے گھر میں اپنی بیوی اپنے بچوں کے لیے، اور اگر فرض کرو شامت اعمال سے کوئی نہ بیوی پہ محنت کر سکتا ہے نہ بچوں کو کچھ سکھا سکتا ہے، اپنی ذات کے لیے بھی کچھ کر سکتا ہوں کہ میں اکیلا سر سے پیر تک اللہ کے نبی کا وفادار بن جاؤں، سچا عاشق بن جاؤں، میں اکیلا بن جاؤں، کوئی دوسرا میری ماننے کو نہیں ہے تو میں تو بن سکتا ہوں، میں خود اپنی نہیں سن سکتا تو میں بھی اپنی سننے کو تیار نہیں، میں بھی اپنی سننے کو تیار نہیں ہوں، ہاں دوسروں کو سنانے کے لیے 100 برس تیار ہوں لیکن اپنی سننے کے خود سننے کے لیے تیار ہوں. اس کے لیے ہمیں بدلنا ہوگا، ہمیں اپنے حالات میں تبدیلی لانی ہوگی، ہمیں اپنے گھروں کے ماحول میں سدھار لانا پڑے گا، اور سدھار لانے کے لیے اللہ کے نبی سیدنا و حبیبنا و قرۃ اعیننا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آئیڈیل بنانا، اپنے بچوں کا محبوب ان کو بنائیے، اپنی بیٹی کا محبوب ان کو بنائیے، اپنی بیوی کا محبوب ان کو بنائیے، اپنا محبوب ان کو بنائیے، پورے گھر کا ایک ہی محبوب ہو، اور وہ محبوب ہمارے دل کی ٹھنڈک، ہمارے آنکھوں کی روشنی، اور ہمارے قلب و جگر کی سرور سکون کا سبب ہو. اور وہ کون ہے؟ وہ ایک ہستی ہے بس، اور وہ ہستی سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. لیکن آج ہمارا خاندان ساری دنیا کو پہچانتا ہے سوائے ان کے ساری دنیا کو پہچانتا ہے، اور ساری دنیا کی معرفت سے آپ کو ایک کوڑی کا فائدہ نہیں ہونے والا ہے، اور نبی کی معرفت و محبت سے دنیا آخرت بن جانے والی. مگر جو چیز ہمارے کام کی ہے ہم نے اسے سائیڈ میں رکھ دیا ہے، اور لوگ بڑے آرام سے کہہ رہے ہیں ارے بھائی دین دھرم وہ دل کی بات ہے، دل میں رہے تو بس. دل میں بھی نہیں ہے نا، دل میں ہوتا تو اثر ظاہر ہوتا. کیوں نہ دل جلوں کی زباں پر، کیوں دل جلوں کی زباں پر فغاں نہ ہو، ممکن نہیں کہ آگ لگے اور دھواں نہ ہو. آگ لگتی ہے تو دھواں ہوتا ہے، آپ کے دل میں ہے دین دھرم تو ظاہر ہو جائے گا باہر. علماء فرماتے ہیں ایمان اور اسلام کی سطح ایک ہے، ابتدا اور انتہا الگ ہے. ایمان اندر سے شروع ہو کر باہر ظاہر ہوتا ہے، اور اسلام باہر ظاہر ہو کر شروع ہو کر اندر ختم ہوتا ہے. دونوں کا سفر ہونا چاہیے، اسلام باہر سے اندر داخل ہو کر ہماری فطرت بن جانا چاہیے، اور ایمان اندر سے نکل کر باہر چمک جانا چاہیے اور پوری زندگی کے اندر شامل ہو جانا چاہیے. ایمان کو ایمان کے منزل تک پہنچاؤ، اسلام کو اسلام کی منزل تک پہنچاؤ. یہ محنت صفات کے بنانے سے ہوگی، اور جب صفات پر محنت نہیں ہوگی تو آپ چاہے کتنے ہی قابل ہو جائیں، میں چاہے کتنے ہی قابل ہو جاؤں، ہماری قابلیتیں ہم کو اللہ کی ترازو میں وزنی نہیں بنا سکتی، مچھر کے پر کے برابر بے حیثیت. ڈگریوں کے باوجود، دولتوں کے باوجود، قابلیتوں کے باوجود، حسن و جمال کے باوجود، مال و منال کے باوجود، عہدہ اور اقتدار کے باوجود، بڑی بڑی سلطنتوں کے باوجود، مچھر کے پر کے برابر اللہ کے ہاں کوئی وزن نہیں ہوگا. اللہ کے ہاں وزن بنتا ہے صفات کے پیدا، صفتیں پیدا ہو جائیں، صبر آ جائے، شکر آ جائے، اطاعت آ جائے، فرما برداری آ جائے، اور امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے فریضے کا احساس ہمارے اندر پیدا ہو جائے، نمازوں کا اہتمام پہ ہو، اللہ تعالیٰ کے لیے ان کی ناراضگی کے ہر عمل سے بچنا اور ان کی رضا کے ہر عمل کو کرنا یہ ہمارے اندر پیدا ہو جائے، آقا کی عشق و محبت سے دل سرشار ہو جائے، اور اس میں ڈوب کر جھوم کر زندگی گزاریں کہ ایک محبوب کے ہم محب و چاہنے والے ہیں. اور محبوب کہاں ہیں تو چو طرف نظر آ رہا ہے، ہر طرف، ہر وقت، ہر لمحہ، ہر زندگی کے ہر کام کے لیے اپنا نبی ہی نظر آ رہا ہے کہ صاحب اس کے جیسے کرو،
اس کے جیسا کرو اس کے جیسا کرو یہ کام ایسے کرو یہ کام اپنے محبوب کی طرح کرو یہ کام اپنے محبوب کی طرح کرو قدم اٹھاؤ اپنے محبوب کی طرح چلو اپنے محبوب کی طرح سر میں کنگھی کرو اپنے محبوب کی طرح کھانا کھاؤ اپنے محبوب کی طرح کپڑا پہنو اپنے محبوب کی طرح کوئی دنیا میں ایسا محب نہیں ہوگا جو محبوب پر مر مٹتا نہ ہو مرنے والے ہی کو عاشق کہتے ہیں یہاں تو صرف باتیں ہی باتیں ہیں آگے بڑھ کے نبی کے لیے کچھ بھی کرنا نہیں اس لیے دوستو صفات کو اپنے لیے ضروری سمجھ کر صبر و شکر اور بندگی والا مزاج لے کر تواضع کے ساتھ عاجزی کے ساتھ اللہ کے سارے بندوں میں سب سے چھوٹے بن کر سب سے عاجز بن کر زندگی گزاریں اور ہم اللہ کی دی ہوئی جوانی سے اللہ کی دی ہوئی صحت سے اللہ کی دی ہوئی صلاحیت سے خوب محنت کریں کمائیں پیسہ جمع کریں اور اس پیسے کو اپنی ضرورت عزت سے پوری کرنے کے بعد اللہ کے بندوں کو بے عزتی سے بچانے کے واسطے ان کی ضرورتیں پوری کریں ان کی ضرورتیں پوری کریں ایسے کتنے بچے پڑھتے ہیں میں جانتا ہوں دنیا میں بہت ہوں گے لیکن میرے پاس بھی 12-1300 بچے پڑھتے ہیں سال بھر ان کو دیکھتا ہوں اس میں کتنے بچے ایسے ہیں جن کا باپ نہیں ہے اور خاندان نے ٹھکرا دیا ہے کتنے بچے ایسے ہیں جن کا پورے سال میں تعلیم حاصل کرتے ہوئے دن رات پڑھتے ہوئے ایک خوشی پوری کرنے کے لیے 100 روپے نہیں ہے پورے سال میں ایک خوشی پوری کرنے کے لیے کہ بھائی میں یہ کھا لوں حالانکہ اس کے ساتھ میں اپنے ساتھی ہیں جو جی چاہتا ہے کھا رہے ہیں جو جی چاہتا ہے پہن رہے ہیں پیوند لگا کے کپڑے اس دور کے اندر پہن رہے ہیں زندگی گزار رہے ہیں کیا ہے بھائی آپ کے والد صاحب کیا کرتے ہیں نہیں آپ کے والد صاحب کیا کرتے ہیں آٹو چلاتے ہیں آپ کے والد صاحب کیا کرتے ہیں نہیں ہے انتقال ہو گیا ماں کیا کرتی ہے گھروں میں برتن دھو رہی ہے بیٹے کو عالم دین بنا رہی ہے وہ مفتی بنے گا وہ عالم بنے گا وہ خطیب بنے گا جو آپ کی نسلوں کی قیادت کرے گا اور انہیں جہنم کی آگ سے بچائے گا لیکن اس کی ماں دوسروں کے گھروں میں جھاڑو دے کر اپنے بچے کو عالم بنا رہی ہے ہمارے اندر صفات نہیں ہے یہ کسی کے خاندان کا تو ہوگا کیا وہ خاندان سے محروم دنیا میں اکیلا پیدا ہوا تھا کیا خاندان ہے لیکن خاندان غریبوں کو منہ لگانا نہیں چاہتا خاندان قسم پرسوں کو اپنا بنانا نہیں چاہتا خاندان سرپرستی کرنا نہیں چاہتا اور ایسے بھی ہمارے پاس طالب علم سامنے آئے یعنی باپ نہیں ہے اور ماموں ہے مکمل سرپرستی کرتا کسی کو یہ پتہ تک نہ چلا کہ اس کا باپ نہیں سرپرستی کر رہا کسی کے چچا ہیں اس طریقے سے اپنے گھر کو چلا رہے ہیں اور اس طریقے سے اپنے بچوں کو قابل بنا رہے ہیں یہ نہیں دیکھ رہے میرا بھائی نہیں رہا دنیا میں اگر میں پہلے چلا جاتا تو اپنے بچوں کے بارے میں کیا سوچ سکتا تھا میرا بھائی پہلے چلا گیا ہے اس کے بچے میرے بچے ہیں اس لیے مجھے ان کو اپنے بچوں سے زیادہ خیال کرنا ہے کہ میرے بچوں کو یہ ڈھارس تو ہے کہ ابا کا سایہ ہے اور بھائی کے بچوں کو یہ ڈھارس بھی نہیں ہے کہ ابا کا سایہ ہے یہ محبتیں کہاں چلی گئیں صفات کے نہ ہونے کی وجہ سے یہ نو بتا گئی جن میں صفات ہیں ان کا یہ نقشہ ہے اور جن میں صفات نہیں ہیں ان کا وہ نقشہ ہے جو میں نے آپ کو پہلے بتایا صفات پیدا کرو صفات پیدا کرو اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم سب صفات اسلام پر متصف ہو جائیں اور ہم سب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس تہذیب پر چھوڑ کر گئے تھے اس تہذیب کے دوبارہ اٹھانے والے اور اس پر چلنے والے اور اس کے پھیلانے والے بن جائیں ورنہ محض ہماری نمازیں ہمارے سجدے ہماری آہیں ہماری دعائیں امت کو مصیبت کے اس دلدل سے نہیں نکال سکے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین